بات یہ ہے کہ کچھ لوگوں کی خواہش ہے کہ آصف علی زرداری صاحب جیل میں چلے جائیں کس طریقے سے، تو خواہشات تو نہیں پہ عمل پیرا تو نہیں ہو سکتے نا جی. دیکھیں کس کے خواہشات ہیں، بہت سے لوگوں کی خواہشات ہیں، اور دیکھیں اب یہ آپ اگر آصف علی زرداری صاحب آج بری ہو گئے تو آپ کہہ رہے فوڈ اسٹیٹ ہے اور انہوں نے جج اپنے بھرتی کر دی اور جج ان کے حق میں فیصلے کر رہے ہیں، سب کچھ کر دیے، سب انہیں وہ کر دیے ہیں، اور جب اگر اندر کر دیں جی انہوں نے بڑا اچھا کام کر دیا جی، انہوں نے بڑے اچھے حق پہ فیصلہ کر دیا. ٹرائل ہے آپ کے جو ہے پرانے نواز شریف صاحب کے دور کے کیسز ہیں چل رہے ہیں، ابھی آپ کہہ رہے ہیں نواز شریف کے ساتھ مکمک، نواز شریف کے ساتھ میں کس چیز کا مکمکا کی ہے؟ آج ہم فرنٹ فوٹ پہ ہیں نواز شریف کے خلاف، آج ہم ان کے خلاف جو ہے وہ چیئرمین بلاول جل سے آپ ان کی اسپیچز بھی دیکھیں کہ وہ جس طریقے سے اسپیچز کر رہے ہیں، لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جی زرداری صاحب آئیں گے تو ان کی اسٹیٹمنٹ آئے گی تو پھر پتہ چلے گا، زرداری صاحب آ گئے انہوں نے بھی پریس کانفرنس کر لی، انہوں نے بھی اسٹیٹمنٹس دے دی، تو اب بھی جو ہے وہ لوگ نہیں سمجھ. کبھی کبھی یہ بھی تو ہوتا ہے نا کہ ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور. نہیں نہیں ہاتھی کے دانت نہیں ہے، یہ کچھ بھی ایسی چیز نہیں ہے، آپ اس پہ بالکل مطمئن رہے. آپ نے بھی کافی پروگرام ہمارے خلاف کیے پیپلز پارٹی جس طریقے سے کیے، وہ کون سے وہ نہیں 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 وہ اور وہ اور بات ہے. اب اگر ان کی ایک چیز میں ایکوٹل ہو گئی تو آپ کہہ رہے ہیں جج انہوں نے بھرتی کی، مثال دیں نا مطلب شعیب صاحب کہہ رہے ہیں، مطلب آپ سے میں برا نہیں کہہ رہا، شعیب صاحب یہ کہہ رہے ہیں ایک دو کی مثال دے دیں بتا دیں کون سی انہوں نے بھرتی کیے ہیں، مطلب اب جج بھی ہم نے بھرتی کری تو ہمارے نیب میں ہمارے کیسز پارٹی کسی کی بھی نہیں ہونی چاہیے، سارے ساروں کو بری کر دینا چاہیے. زرداری صاحب کیوں بری کر رہے ہیں؟ ہمارے آج بھی ہمارے دو سابق وزرا اعظم ہمارے باقی وزراء وہ نیب میں کیسز بھگت رہے ہیں بلا. ہمارے ساتھ تو یہ زیادتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اگر کوئی بند ہے اس کو پہلے اندر کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کرو، تمام کے نام ای سی ایل پہ ڈال دیے گئے ہیں، اور میاں صاحب ایک طرف ہیں جن کی فیملی ہے جو کہ پنجاب کے وزیر اعظم ہیں، ان کے نام دیکھیں ان کے نام ابھی تک ای سی ایل میں بھی نہیں ہے، نہ ان کو گرفتار کیا گیا ہے نہ ان کو یہ نام ای سی ایل میں ڈالے گئے ہیں، وہ آرام سے آ جا سکتے ہیں. لیکن ہمارے جو وزیر اعظم دو ہیں یا پارٹی ایک دوسرے ہیں، وہ ہر وزٹ پہ جب جاتے ہیں تو ان کو اجازت لینی پڑتی ہے کہ آپ